طرز کر رہا تھا علامہ نور شاہ کشمیری کے، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو طلبا نے کہا، شاہ صاحب یہ بتاؤ ابدال قسم کے ہوتے ہیں؟ شاہ صاحب نے فرمایا اللہ واسطے چھوڑ دو مجھے. کہا حضرت بتا دو ابدال کس قسم کے ہوتے ہیں؟ کہا چھوڑو ان باتوں کو، لا الفاظ کے اندر کوئی کسی کو سمجھا نہیں سکتا، میں آپ کو سمجھا نہیں سکتا یہ اصطلاح. کہا حضرت بتا دو ابدال کیا ہوتے ہیں، ابدال کیا ہوتے ہیں؟ اب طالب آج بھی کہہ رہے ابدال کیا ہے، کل بھی کہہ رہے کہ ابدال کیا ہے، پرسوں بھی کہہ رہے کہ ابدال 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 ابدال. تو شاہ صاحب نے دیکھا کہ یہ تو میرے جان بھی نہیں چھوڑ رہے، کہنے لگے کھڑکیاں بند کرو، دروازے بھی بند کرو، اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ بتی بند کرو، کھڑکیاں بند کرو، دروازے بھی بند کرو، ادھر ادھر دیکھنا بھی نہیں، بھاگنا بھی نہیں، ایسے کر کے. یہ اب دیکھیں میں نے اپنے بدن کا حصہ اٹھایا، جیسے بدن سے ایسے کیا تو پوری دار الحدیث کلاس ہلنے لگی، ایسے دروازے ٹکرانے لگے، کھڑکیاں ٹکرانے لگی، طلبا نے چیخ مارا اللہ اکبر، کہا صبر کرو ابھی بتاتا ہوں. ابدال اس کو کہتے ہیں جو کہتا ہے میرا رب اس کو مانتا ہے. میں نے کہا اللہ یہ لوگ مجھے چھوڑ نہیں رہے، تھوڑا سا جھلک دکھا دے، اس کلاس کو ہلا دے، میرے رب نے میرے کہنے کے مطابق ہلا دیا. اللہم اجعلنا ممن اقتدى بهم.